मसीह यीशु के ज़िंदा जलाली और बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। आज हम खुदा के ज़िंदा कलाम में से देखेंगे कि क्या बदरूहों के सरदार की मदद से या जो चिल्ला करने वाले हैं वो क्या बदरूहों को निकाल सकते हैं। तो हम खुदा के ज़िंदा कलाम में से देखेंगे मत्ती की मार्फत से अंजील उसका 12वां बाब और उसकी 24 आयत से 26 आयत तक। यहाँ से इस तरह से हम पढ़ेंगे। फरीसियों ने सुनकर कहा कि ये बदरूहों के सरदार बल्जबूल की मदद के बगैर बदरूहों को नहीं निकालता। उसने उनके ख्यालों को जानकर उनसे कहा, जिस बादशाही में फूट पड़ती है वो वैरान हो जाती है और जिस शहर या घर में फूट पड़ती है वो कायम ना रहेगा। और अगर शैतान ही शैतान को निकाला तो वो आप अपना मुखालिफ हो गया। आमीन। तो आज हम इस कलाम से देखेंगे कि क्या शैतान के वसीला से शैतान को यानी कि बदरूहों को निकाला जा सकता है। तो तालीम बिल्कुल वाज़िया है कि ऐसा बिल्कुल नामुमकिन है कि अबलीस को उसके घर से निकाले। और मसीह यीशु इस बात को जो है वो बड़े ज़बरदस्त तरीके से बयान करते हैं। बेशक फरीसी अपने दिल में ये सोच रहे थे, और ये हमारे लिए भी बड़ी ज़बरदस्त बात है कि हमें भी मालूम हो। आज हम बात करेंगे उन लोगों पर जो जादूगरी करते हैं या चिल्ले काटते हैं और फिर लोगों को वो गुमराह करते हैं। उनकी हालत क्या होती है और वो क्या कर सकते हैं। हमने अक्सर देखा होगा कि जो नजूमी और जिनके पास लोग जाते हैं कि उनके बिगड़े हुए कोई काम वो संवार दे, तो हरगिज़ ऐसा नहीं होता कि वो बदरूहों को निकाल दें या उनको कुछ वो ऐसी उम्मीद दे सकें कि वो उस उम्मीद से उनको कोई अच्छाई मिले। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि कुछ वक्ती फ़ायदा लोगों को हो जाता है और वो होता है उनकी अपनी सोच के मुताबिक। लोग उनको जो भेजने वाले होते हैं ऐसे लोगों के पास, वो उनके ईमान को इतना पुख्ता करके भेजते हैं कि वो बहुत पहुंचा हुआ इंसान है और वो सब कुछ मालूम कर लेता है। और उस बेस पर उनको कुछ वक्त के लिए ऐसा महसूस होने लगता है, ऐसा लगने लगता है कि उनका काम जो है वो हो चुका है, लेकिन चंद ही दिनों में वो फिर से और ज़्यादा अज़ियत में चले जाते हैं। सबब क्या है? सबब यही है जो मसीह यीशु हमें फरमा रहे हैं कि अगर अबलीस ही अबलीस का दुश्मन हो जाए तो उसकी बादशाहत कैसे कायम रहेगी। और फिर चिल्ले वाले करते क्या है? चिल्ले वाले करते ये हैं कि वो एक वक्त, एक मुद्दत ठहराते हैं कि वो अबलीस के साथ कमिटमेंट करें। बदरूहों के साथ या जिन्नात के साथ वो कमिटमेंट कर लेते हैं। और कमिटमेंट करने के साथ होता क्या है कि वो उनसे जब अहदो पमा करते हैं तो उसमें ये लाजमी होता है कि हम आपके लिए काम करेंगे और आप हमारे लिए काम करेंगे। ये दो तरफी मुआहदा होता है अबलीस के साथ भी, चिल्ले करने वालों का। और जब ये मुआहदा कर लेते हैं तो उस मुआहदे में ये भी शर्त होती है कि वो हमेशा इसी घर में रहेंगे। वो बदरूहें, वो जिन्नात, वो उसी घर में रहेंगे। और अगर वो चिल्ला करने वाला, वो कमिटमेंट करने वाला, वो अहदो पमा करने वाला, वो अगर मर जाता है तो उसको अपना जानशीन अपनी औलाद में से देना पड़ता है ताकि वो कमिटमेंट जो है वो ख़ानदानी तौर पर उसके साथ कायम रहे और वो हमेशा जिन्नात और बदरूहें उस घर में बसी रहें। और फिर हम अपने चगिर्द देखें, अपने पुराने ख़ानदानों पर जो इस तरह के मामलात में फंसे रहे हैं, जब हम उन पर गौर करते हैं और उनकी औलादों पर गौर करते हैं तो वो अज़ियत में रहते हैं, दुख में रहते हैं, क्योंकि वही जो उनका बाप या उनकी माँ या उनके बुजुर्ग
ان کے لیے بیج بو گیا ہے، اب ان کو جو ہے وہ کاٹنا پڑتا ہے۔ اور بہت سارے لوگ ہیں جو اس سے چھٹکارا پانے کی کوشش میں رہتے ہیں، لیکن وہ چھٹکارا بھی نہیں پا سکتے، کیونکہ ابلیس ان کو ان کے آباء و اجداد کے وعدوں کے مطابق ان کو تنگ کرتا ہے کہ تمہارے آباء و اجداد نے ہمارے ساتھ وعدے کیے تھے اور اب ہم آپ کو نہیں چھوڑیں گے، آپ کو ہمیں اپنے گھر میں رہنے کے لیے جگہ دینی پڑے گی اور ہم اسی گھر میں رہیں گے۔ اور وہ ان کو جان نہیں سکتے، پہچان نہیں سکتے کہ ہمارے ساتھ ہو کیا رہا ہے، تو وہ ہمیشہ دکھ اٹھاتے رہتے ہیں۔ لیکن ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ اس دکھ سے نکلنے کا بھی طریقہ ہے۔ اگر کسی کے بزرگ نے، باپ نے، دادا نے یا کسی نے بھی ایسی غلطی کر لی ہے، ایسا کام کر لیا ہے، تو کیا ایسا ممکن نہیں ہے کہ وہ اس سے چھوٹ سکے؟ اس سے وہ آزاد ہو سکتا ہے، لیکن اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ وہ خدا کو قبول کرے اور اپنے گناہوں سے اور اپنے آباء و اجداد کے گناہوں سے توبہ کرے، اور توبہ کر کے وہ خدا کے لوگوں کی رفاقت میں رہے۔ ایسا نہیں ہے کہ توبہ کر کے وہ آزاد ہو گیا اور پھر وہ جو ہے وہ رفاقت چھوڑ دے اور وہ دنیا داری کے کاموں میں لگ جائے اور خدا کے ساتھ اس کا میل ملاپ اس طرح کا نہ رہے۔ اگر ہم نے حقیقی آزادی حاصل کرنی ہے، روحانی آزادی حاصل کرنی ہے، اپنے آباء و اجداد کے ان گناہوں سے آزاد ہونا ہے، تو ہمیں رفاقت میں رہنا پڑے گا۔ جب تک ہم اس روئے زمین میں ہیں، ہم ایمانداروں کی رفاقت میں رہیں تاکہ ابلیس ہمیں تنگ نہ کر سکے۔ مسیح یسوع اسی میں وہ بیان کرتے ہیں کہ اگر کوئی گھر خالی ہو جائے، آزاد ہو جائے، تو وہ رفاقت میں اگر نہیں رہتا اور اس گھر میں کلام نہیں رہتا، تو وہ کیا کرتی ہے؟ وہ بدروح، وہ جن اور وہ جو ارواح ہے، وہ اور کو لاتی ہے تاکہ اس گھر میں رہے، اور وہ پھر اس گھر میں اور ساتھ کو بلا کر لاتی ہے تاکہ مضبوط ہو جائے کہ اس کو نکال نہ سکے۔ ہم اسی معاملہ میں اعمال کی کتاب میں 19ویں باب میں بھی دیکھتے ہیں کہ وہاں پر پالوس رسول کے ساتھ ایک واقعہ پیش آتا ہے، اور جب وہ وہاں پر جو ہے وہ ان کے لوگوں کو شفا دیتا ہے، بدروحوں کو نکالتا ہے، تو وہاں کے جادوگر جو تھے، کیونکہ جادوگر ہمیشہ جو ہے وہ بدروح کو نکال نہیں سکتے، وہ کیا کرتے ہیں کہ ہمیشہ بدروحوں کو لا کر لوگوں کا نقصان تو کر سکتے ہیں، لوگوں کے اندر بدروحوں کو مسلط تو کر سکتے ہیں، لیکن وہ نکال نہیں سکتے۔ جب آ کر پالوس رسول نے ان لوگوں کو آزاد کرنا شروع کیا، تو ان کے کاروبار جب ٹھپ ہونے لگے تو انہوں نے توبہ کر لی، انہوں نے بدروحوں سے آزادی حاصل کر کے، اور وہ جادوگری جو کرتے تھے اپنی کتابوں کے لحاظ سے لوگوں کو گمراہ کرتے تھے، وہ ساری کتابیں لا کر جلا دی، اور جلا کر وہ خدا کے حضور میں توبہ میں بیٹھ گئے، اور پھر ان کی رفاقت جو ہے وہ پالوس رسول اور اس کے شاگردوں سے نہیں ختم ہوئی، اور وہی کلیسیا کے اچھے لوگ بنے، اور کلیسیا کے رہنما بھی ان میں سے ہوئے، اور کلیسیا کے ساتھ وہ کام کرتے رہے، اور خدا نے ان کو آزاد کر دیا۔ اس طرح سے اگر کوئی بھی آزادی چاہتا ہے، اس سے پاک ہونا چاہتا ہے، تو وہ خدا کے پاس آئے اور خدا کے کلام کو قبول کرے، اس کی نجات کو قبول کرے، مسیح یسوع کو جو زندہ جلالی کلام ہے اس کو قبول کرے اور اپنی زندگی کا حصہ بنا لے، تو وہ ایک مددگار کو بھیجے گا جو ہمیشہ ہمارے ساتھ رہے گی، اور ہمارے گھر میں، ہمارے گھرانوں میں، ہمارے خاندانوں میں وہ روح پاک جو مددگار ہے وہ رہے گا، نہ کہ ابلیس پھر سے آ کر تنگ کرے گا۔ آئیں اس کلام کے مطابق ہم سوچ بچار کریں، اپنے آپ کو جانچیں اور پرکھیں، اور جتنے مصیبت زدہ ہیں خاندانی طور پر آباء و اجداد کے وجہ سے، آج ان کے لیے موقع ہے کہ وہ آزادی حاصل کریں اور آزاد ہو کر
خدا کے کلام کو قبول کر کے ہمیشہ اس کے ساتھ چلنے کا عہد کرے۔ مسیح خداوند آپ کو برکت دے، آمین۔